अच्छा, कॉस्टिकम शुरू भी नहीं हुआ? जी नहीं हुजूर, कॉस्टिकम की तो मैं काफ़ी बातें बता चुका हूँ आपको, बीच बीच में बताई हैं जो। बीच बीच में जी तैयारी हो गई है कुछ ज़हनी तौर पर उसको एक्सेप्ट करने के लिए। जी जी, जी। ब्रायनिया में मुख्तसरन मेरा जो मैंने नोट्स रखे हैं उनसे मुझे अंदाज़ा है कि आपने म्यूकस मेम्ब्रेन पर असर, उज़ुलात पर असर जी, वाइटल और ऑर्गन्स हर किस्म की दर्दें जिनमें हरकत से इजाफा हो, ये खसूसियत से ब्रायनिया का एक खासा है। और अमूमन म्यूकस मेम्ब्रेन्स खुश्क हो जाती हैं और पसीना भी अगर रुक जाए तो उससे तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं, अगर पसीना जारी हो जाए तो फिर उससे आराम आता है। प्यास ब्रायनिया में बहुत ज़्यादा है, सवाए बाज़ सूरतों के, मसलन मुंह में ज़र्द छाले या मैदे पर अगर हो जाए इन्फ्लेमेशन, तो उस एक सूरत में प्यास इसकी कम हो जाती है। बाज़ दफ़ा इन्फ्लेमेशन से प्यास और ख्वाहिश बुझ जाती है, और बाज़ किस्म की इन्फ्लेमेशन ऐसी हैं जो अगर सेप्टिक हो जाएं तो उससे प्यास बहुत बढ़ जाती है या थोड़े थोड़े पानी की बार बार आती है। तो ब्रायनिया में ये उस खुसूसी हिस्से में मैंने देखा है कि वो हिस्सा ऐसा है जिसमें प्यास कम हो जाती है। और उसके अलावा बाज़ दफ़ा ब्रायनिया की दूसरी इलामतें पाई जाती हों और प्यास ना हो तो फिर भी मैंने देखा है तो काम कर जाता है। इसलिए 100% हर इलामत का पाया जाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन प्यास की शिद्दत बहरहाल ब्रायनिया के किरदार का एक नुमाया हिस्सा है। दाईं तरफ का रुझान बहुत मरूफ है। ब्रायनिया जो इब्तदाई तलबा हैं वो भी चंद बातें ब्रायनिया की तो बिल्कुल अजबर कर लेते हैं। राइट साइडेडनेस, दाईं तरफ बीमारियों का रुझान, प्यास और खुश्की और कब्ज़। और ये कब्ज़ जो है ये असहाल और पेचिश में भी बदल जाती है। ये बात हो चुकी है पहले। जी जी जी, चिड़चिड़ा मिजाज होता है इसका भी, और इसमें नक्सवामी का और कैमोमिला भी चिड़चिड़े होते हैं बहुत। फ़र्क यह है ब्रायनिया में चिड़चिड़ा नहीं कहना चाहिए। मैंने जहाँ तक देखा है मरीज़ों को गौर से, उनके अंदर गुस्सा आ जाता है उनको ख़ास बीमारियों में। मसलन ब्रायनिया के मरीज़ अगर उसके लंग्स की बीमारियों में, नमूनिया में मुब्तला हों तो हरकत भी तकलीफ़ देती है इनको, यहाँ तक कि बोलने की हरकत भी बर्दाश्त नहीं करते। तो कोई आके इनको तंग करे, कोई इयादत करे तो उस पर एकदम टेम्पर रन करता है। ये खसूसियत से इसके अंदर पाई जाती है बात। कैमोमिला की बदतमीज़ी और गुस्सा जो है आम चीज़ है, उसके सारे किरदार पे फैला हुआ है, और ब्रायनिया का गुस्सा उसके किरदार का हिस्सा नहीं है। ये गलत है अगर ये कोई कहे कि ब्रायनिया के मिजाज में बदतमीज़ी और गुस्सा पाया जाता है। ब्रायनिया के मरीज़ मैंने देखे हैं बड़े सॉफ्ट और बाअखलाक, नरम मिजाज तो नहीं मगर दरमियाने मिजाज के, सिर्फ बाज़ तकलीफ़ों में उनका गुस्सा बढ़ता है। कैमोमिला का गुस्सा मैंने बताया है वो है ही गुस्सा बस, और वो बच्चा किसी हालत में भी हो वो बदअखलाक और एकदम गुस्सा वाला होगा। बाल मर्दों में भी ये आदत होती है, वो कहते हैं हम कंट्रोल नहीं कर सकते, एकदम गुस्सा आ जाता है। वैसे हुस्न सलूक करने वाले हैं, लेकिन ऐसे एक मरीज़ का मैंने कैमोमिला से मुसलसल इलाज किया था, और मैंने कहा तुम्हारी रिपोर्ट नहीं, बीवी की रिपोर्ट आएगी तो मानूंगा। उसके बाद बीवी आई बहुत खुश, उसने कहा बहुत फ़र्क पड़ गया। कहते अब तो घर की ज़िंदगी बदल गई है। तो जो मिजाज की बातें हैं उनमें मिजाजी दवाएं खुदा के फजल से तब्दीलियाँ पैदा कर देती हैं, और बाज़ बेख्तियारियाँ हैं मिजाज की, उसमें मिजाजी दवाएं इस्तेमाल होनी चाहिए। आजकल एक बहस चली हुई है जीन्स, और बहुत सी बद आदत को ये जीन्स की तरफ मंसूब कर रहे हैं। कनाडा जब मैं गया था तो वहाँ एक मशहूर सहाफ़ी जो इस वक्त उनके कनाडा की चोटी से सहाफ़ियों में से हैं, वो मिलने आए, टॉम हार्पर। उनसे इस मौजू पर अच्छी खासी बहस हुई, लेकिन वक्त कम था इसलिए हमने बाकी बात चुका रखी आइंदा के लिए।
آج کل یہ گے موومنٹ چلی ہوئی ہے امریکہ میں، نہایت ہی خبیثانہ، اور عیسائی ہونے کے باوجود اس بحث میں آتے ہی نہیں کہ گمورا اور دوسری کون سی تھی صدوم کی بستیوں کو خدا نے برباد کیا. تو کیسے ممکن ہے کہ جین میں چیز ہو اور اللہ تعالیٰ سزا دے دے؟ یہ محض دھوکہ ہے. قرآن کریم واضح طور پر اعلان کرتا ہے کہ ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوا ہے، اور فطرت کے خلاف اس کی جین میں کچھ نہیں ہو سکتا. عادات بن جاتی ہیں جس کو ہم سیکنڈ نیچر کہتے ہیں، اور اس سے بعد بے اختیاریاں پیدا ہو جاتی ہیں. وہ اگر جین ہوتی تو ہومیوپیتھک علاج سے اس کو ٹھیک نہیں ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ جینیٹک سمبلز کو میرا نہیں خیال کہ ہومیوپیتھک تبدیل کر سکے. بعض دفعہ یہ محسوس ہوتا ہے، لیکن میں نے غور کیا ہے تو خیال یعنی آخری نتیجہ یہ نکالا ہے کہ ڈیپ سیٹڈ ہیبٹس جو گویا انسان پر قبضہ کر لیں اور یوں محسوس ہو کہ اس کی فطرت کی آواز ہے وہ ہٹ ہی نہیں سکتا، ان کو ہومیوپیتھی توڑ دیتی ہے. اور ایسی عادتوں میں ہومیوپیتھی کے سوا اور کوئی علاج دنیا میں معلوم نہیں ہے، کیونکہ کلیم ہی نہیں کرتے. جہاں تک میں نے چائنیز سسٹم کا مطالعہ کیا ہے، طب کا تفصیلی نہیں، ان کے اصولوں کا، اور ایلوپیتھک کا، اس میں کہیں یہ کلیم نہیں ہے کہ گہری مزاجی رجحانات میں کوئی تبدیلیاں پیدا کر سکے. یہ کچھ اس کا اثر ہے جو گہری عادات کا، کچھ جسم کے اندر بعض ٹاکسنز پیدا ہو کر وہ بعض علامتیں پیدا کرتی ہیں. اگر ان کی جگہ کا معلوم ہو جائے کہ کہاں پیدا ہو رہی ہیں اور وہاں علاج ہو جائے تو اس سے بھی ٹھیک ہو سکتی ہیں. تو برہمنیہ کی جو بدمزاجی ہے اس کو عموماً ہومیوپیتھ، یعنی عموماً تو نہیں مگر بہت سے میں نے دیکھا کتابوں میں ذکر کر دیتے ہیں کہ کیموملا سے اور نکس وامیکا کے برابر ہے. یہ درست نہیں ہے. وہ خاص وقتوں میں خاص حالتوں میں ہوتی ہے، عموماً نہیں پائی جاتی. چکر میں نے بتایا تھا کھڑے ہو کر زیادہ آتے ہیں یا اٹھنے پر آتے ہیں، مگر میں نے اس پہ سجیسٹ کیا تھا شاید کہ ہو سکتا ہے بلڈ پریشر لو ہوتا ہو، لیکن برہمنیہ کو میں نے دوبارہ دیکھا ہے، لو بلڈ پریشر کی کوئی علامتیں نظر نہیں آئیں اس میں باقی جگہوں پر. اس لیے غالباً اس کا حرکت سے تعلق ہے. جب بیٹھ کر مریض بیٹھا ہوا یا لیٹا ہوا ایک دم کھڑا ہوتا ہے تو دو طرح سے بلڈ پریشر گرتا ہے. یا تو خون جو ہے وہ ٹانگوں میں چلا جاتا ہے. جو پنڈلیاں ہیں ان کو دوسرا دل بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اگر پنڈلیوں میں جان ختم ہو جائے تو خون اکثر نیچے کی طرف مائل ہو جاتا ہے، اور جتنی تیزی سے اس کو واپس دل کی طرف جانا چاہیے وہ نہیں ہوتا. اس لیے دل کی پنڈلیاں مددگار ہیں. جہاں پنڈلیاں طاقتور ہوں وہاں اللہ تعالیٰ کے فضل سے دل کو ایک طبی سہارا ملتا ہے. ان پنڈلیوں میں اگر کمزوری ہو جائے تو یہ علامت پیدا ہوتی ہے. اس کی پہچان اگر کسی نے کرنی ہو کہ دونوں میں سے کون سی وجہ ہے، تو آسان پہچان یہ ہے کہ پنڈلیوں پر اگر آپ پٹیاں کس دیں، یا آج کل نئی جرابیں ملتی ہیں جن کو ران تک پہنا جاتا ہے، وہ اتنا پریشرائز کر دیتی ہیں ساری ٹانگ کو کہ نیچے سے اوپر تک وہ از خود خون وہاں کم جاتا ہے، اور جائے بھی تو نکلنے کی کرتا ہے. یعنی اس کو جانے میں زور لگانا پڑتا ہے، ٹھہرنے کی طاقت نہیں ہوتی زیادہ. اگر ایسے مریض کو یہ جراب پہنائی جائے، بعض بلڈ پریشر کے پرانے مریض تھے ان کو کاربوویج میں نے دی اور فرق پڑتا تھا، لیکن اتنی کمزوری آ گئی تھی پنڈلیوں میں کہ مستقل اس کو تبدیلی نہیں پیدا کر سکتی تھی کاربوویج ان باتوں میں عارضی اثر ڈالتی ہے، لیکن مستقل اس کو یہی سمجھا جائے کہ بلڈ پریشر ہمیشہ ہائی رکھے گی، یہ غلط بات ہے. ان کو میں نے یہ نسخہ جرابوں کا کہا، اور اس کے بعد اللہ کے فضل سے تکلیف ٹھیک ہو گئی. جراب پہننے کے بعد وہ جو بعض دفعہ ہوتا تھا بے ہوش ہو کے گر پڑیں گی، وہ اللہ کے فضل سے وہ ٹھیک ہو گئی. تو ایسے مریض کو یہ اگر پہنا کر دیکھا جائے اور پھر بھی چکر آئیں تو اس کا مطلب وہ برہمنیہ کا مریض حرکت کی وجہ سے ہے. برہمنیہ کا مریض معروف ہو اور یہ حالت ہو تو تجربہ کر کے دیکھنا چاہیے
میں نے چونکہ ذکر کر دیا تھا اس لیے بعد میں مجھے خیال آیا کہ شاید ایک غلط طرف نہ رجحان آپ کا چلا جائے. حضور آپ نے فرمایا تھا اعصاب پر بھی اس کا اثر ہوتا ہاں، ہے, ہاں. تو پنڈلیاں چونکہ وہ مسلز ہیں تو ہو سکتا ہے ان کو طاقت دیتی ہو, پھر بھی فائدہ وہ ہوتا دیتی ہے, ہے. اس کی وجہ سے برہمنیہ تو دیتی ہے. نہیں, وہ تو وہی سیناریو ہے نا کہ بلڈ پریشر لو ہوا ہے. نہیں حضور, وہ پھر وہ جو خون کا دوران ہے وہ بہتر ہوتا ہوگا. نہیں, اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک, برہمنیہ کے چکروں کا صرف حرکت سے تعلق ہے, اس کا جو کانوں کے اندر ڈرم ہے اس سے تعلق ہے. ٹھیک ہے, اس لیے اس کا وہ بالکل اور سسٹم ہے. ٹھیک ہے.